السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبد العظیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ حلقہ نامپلی سے AIMIM کے امیدوار جعفر حسین مہراج اور سابق میئر ماجد حسین نے آصف نگر ڈویژن کا آج پیدل دورہ کیا۔ اس موقع پر لوکل کارپوریٹرز کے علاوہ پارٹی کارکن بھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں محمد ریاض کی یہ رپورٹ۔ نامپلی اسمبلی کانسٹنسی کا جو دورہ تھا، پد یاترا جو صبح ملے پلی ڈویژن میں ہوٹل تابنتان سے ہوتے ہوئے پورا ملہ پلی ڈویژن، آغا پورا اور نامپلی ایریا ہاسپٹل کے اطراف اکناف کے ایریے کے اندر دورہ ہوا۔ اب جو دوپہر کا آج 3 بجے سے دورہ شروع ہوا، یہ آصف نگر ڈویژن میں سید علی گڑھے کے تمام علاقے کا آج مکمل دورہ ہے۔ الحمدللہ آج سے نوٹیفیکیشن لاگو ہو گیا ہے، آج سے نامینیشن ڈالنا شروع ہو گیا ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی صدارت میں اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی خاص قیادت کے اندر آئے دن نہ صرف پد یاترا پیدل دورے کر رہی ہے بلکہ عوام سے ملاقات کرتے ہوئے عوام کو مجلس کی طرف ووٹ ڈالنے کے لیے راغب کر رہی ہے کہ مجلس کو ووٹ کیوں ڈالے، چونکہ ہمارا کام ہماری پہچان ہے مجلس اتحاد المسلمین کا، چاہے وہ ابتدائی صدر ہو، معتمدین ہو یا کونسلر ہو یا ML ہو، ہمیشہ عوام کے درمیان میں رہ کے عوام کے کام کراتا ہے۔ اسی لیے مجلس اتحاد المسلمین ووٹ کے لیے کہہ رہی ہے۔ تو میری آپ کے چینل سے درخواست ہے عوام سے کہ 7 دسمبر کو پولنگ کا دن ہے، آپ مجلس اتحاد المسلمین کا نشان پتنگ ہے، پتنگ کے بٹن پہ ووٹ دبائیے اور زیادہ سے زیادہ پرسنٹیج بڑھائیے، چونکہ ووٹ آپ کی ایک بہت بڑی اہمیت ہے، ووٹ آپ کی ایک طاقت ہے۔ تو میرے آج کے دورے کے اندر ہمارے نامپلی کانسٹنسی کے انچارج محمد ماجد حسین صاحب اور یہاں کے نمائندہ کارپوریٹر خواجہ معین الدین صاحب اور مجلس اتحاد المسلمین کے نامپلی کے اور بھی جو بھی کارپوریٹرس ہیں، صدر معتمدین، ایکٹیو ورکر اور جو لوگ آج کے دورے میں شامل ہوئے، میں ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ الحمدللہ اب جو ہمارا کیمپیننگ کا جو پیریڈ بچا ہوا ہے قریب 25 دن کا، یہ 25 دن مجلس اتحاد المسلمین پہلے سے زیادہ اچھے سے اچھا کیمپین کریں گے اور نامپلی اسمبلی کانسٹنسی کو ایک بھاری اکثریت سے کامیابی دلائیں گے۔ میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے مجلس اتحاد المسلمین کے نہ صرف دوروں میں بلکہ اپنا وقت دیتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے جستجو اور جد و جہد کر رہے ہیں۔ تو میرے طرف سے تمام لوگوں کو شکریہ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے چینلوں کا بھی شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلیسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلیسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں ڈائلیسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا
ایک ہی سینٹر غازی کڈنی سینٹر، ڈی ایل آر ایل مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول چندرائن گٹا حیدرآباد، سیل 9966930824 یا 9391326261۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، سیون ایچ نیوز۔ پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ سیون ایچ نیوز، آپ کی آواز۔